Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Assalamu alaikum nazireen. Pichle program mein humne ibadat ke mauzu pe guftugu shuru ki thi. Aam taur pe log ibadat se murad sirf worship ya pooja parastish ke mamlaat ko lete hain, lekin humne quran ki mutaaddid ayat se ye sabit kiya tha ki quran jab bhi عبادت یا اس سے متعلقہ جتنے بھی الفاظ ہیں، اس کے جتنے بھی مشتقات ہیں، عبد، عباد، عبید، جہاں جہاں بھی یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ان کو مکمل غلامی کی اصطلاح میں استعمال کیا ہے. مطلب یہ ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میری عبادت کرو یا میں نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ان کو صرف ہم نے اپنی پوجا پرستش یا ورشپ کے لیے پیدا کیا ہے، بلکہ یہ کہا ہے کہ ان کو میں نے اپنی مکمل غلامی کے لیے پیدا کیا ہے، تاکہ وہ پوری زندگی کے ہر لمحہ، زندگی کے ہر پہلو میں میری فرمانبرداری کریں یا اللہ تعالیٰ کی اطاعت کریں. ایسی غلامی جس میں کوئی کنڈیشن نہ ہو، کوئی شرط نہ ہو، کوئی ایفس اینڈ برس نہ ہو، کہ ہم ہر وقت ہر لحظہ جو بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا اس کے مطابق چلیں گے. یہ ہے عبادت. اس مطلب کے لحاظ سے جو بھی ہم کام اللہ کی اطاعت میں کریں وہ عبادت ہے. وہ نماز ہو تو وہ بھی عبادت ہے، سچ بولنا بھی عبادت ہے، جھوٹ سے بچنا بھی عبادت ہے، وعدہ پورا کرنا بھی عبادت ہے، خوش اخلاق بننا بھی عبادت ہے، لوگوں کے ساتھ اچھے معاملات کرنا بھی عبادت ہے، اپنی بزنس میں، اپنی نوکری میں، اپنے معاملات میں دیانتداری اختیار کرنا بھی عبادت ہے، انصاف کرنا بھی عبادت ہے. یہ تمام عبادتیں ہیں. لوگوں کے کام آنا، لوگوں کی مشکلات حل کرنا، لوگوں کی مدد کرنا، یہ تمام عبادات ہیں. ان میں سے کوئی بھی چیز عبادت سے خارج نہیں ہے. تو لہٰذا ہم عبادت کو صرف نماز، روزہ یا چاند پوجا پرستش کے معاملات تک محدود نہیں کر سکتے، کیونکہ قرآن نے اس کو ایسا محدود نہیں کیا. قرآن اس کو پوری زندگی پہ حاوی کرتا ہے کہ ہماری زندگی کا ہر عمل، ہر پہلو، ہر لحظہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہونا چاہیے. اور یہ ہے غلامی جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا. اکثر اوقات لوگ جو ہے انسان کی زندگی کو سیگمنٹس میں بانٹ دیتے ہیں. مثال کے طور پہ وہ کہتے ہیں کہ یہ عبادات ہیں، یہ اخلاقیات ہیں، یہ معاملات ہیں. یہ تقسیم انسانوں کی بنائی ہوئی تقسیم ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ تقسیم نہیں دی. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جب اخلاق جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہوں تو وہ بھی عبادت ہیں، معاملات جب اللہ کی اطاعت میں ہوں تو وہ بھی عبادت ہیں. یہ تمام ہی عبادات ہیں. تو پھر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ عبادت میں اور پھر یہ جو نماز، روزہ اور اس طرح کے اعمال ہیں، اس کو ہم کیا نام دیں؟ اعمال تو وہ بھی، اگر ہم اپنی زندگی کو تقسیم کرنا چاہیں، جیسے یہ جو پرستش کے معاملات ہیں اور اخلاق ہیں، معاملات ہیں، تو ان کو کیا نام دیں؟ اس کے لیے قرآن نے جو لفظ استعمال کیا ہے وہ ہے مناسک کا. مثال کے طور پہ جو اللہ تعالیٰ نے جب ابراہیم علیہ السلام کا دعا مانگنے کا معاملہ تھا، تو اس میں انہوں نے کہا وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا، کہ ہمیں ہمارے عبادت کے طور طریقے دکھائیے، یعنی ہمیں ان کی تعلیم دیجئے. یعنی اللہ تعالیٰ کی جو پوجا یا پرستش کرنے کے معاملات ہیں، ان کی ہمیں تعلیم دیجئے کہ وہ کیسے کیے جائیں. حج کے معاملات میں جب اللہ تعالیٰ قوانین اور ریگولیشنز دے رہا تھا، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے کہا فَإِذَا قَدَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ، کہ جب تم اپنے مناسک، یعنی یہ جو تمہیں تعلیمات دی جا رہی ہیں، پوجا پرستش کے معاملات، ان کی جو تمہیں قوانین دیے جا رہے ہیں، ان کے جو تمہیں اصول دیے جا رہے ہیں، جب ان کے مطابق تم اپنے عمل کر لو، اس کو پورا کر لو، تو پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کو بھی پھر بھی یاد رکھو. یا پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا لِكُلِّ اُمَّتٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا هُمْ نَاسِكُوهُ، کہ ہم نے ہر امت کے لیے ایک عبادت، یعنی پوجا اور پرستش کے اور ورشپ کے طریقے مقرر کیے ہیں جن کو ان کو فالو کرنا چاہیے. سورہ انعام میں ہم، یعنی ابراہیم علیہ السلام کے ذکر میں
اللہ تعالیٰ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، کہ میری نماز، میری عبادت کے تمام طور طریقے وہ جو ہیں، میری یعنی پوجا پرستش کے تمام طریقے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ تو ان تمام باتوں سے یہ پتہ چلا کہ جتنی بھی یعنی پوجا پرستش کے جیسے افعال ہوں ان کو ہم مناسک کا نام دے سکتے ہیں۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عبادت میں مناسک بھی شامل ہیں، جیسے نماز، روزہ، حج ہیں، عبادت میں اخلاق بھی شامل ہیں، عبادت میں معاملات بھی شامل ہیں، یعنی ہماری تمام زندگی اور اس کا ہر پہلو عبادت میں شامل ہے جب وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کیا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اللہ کی غلامی جس کو ہم عبادت کہتے ہیں، یہ اللہ کی غلامی کیسے کی جائے، اس کا کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود ہی بتا دیا ہے۔ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین اسلام دیا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چند پروگرام پہلے ہم نے دین کی پوری تعریف پیش کی تھی اور دین اور مذہب کا فرق بتایا تھا، جیسے آج ہم بتا رہے ہیں کہ مناسک جو ہیں وہ ایک حصہ ہیں عبادت کا، اور عبادت جو ہے پوری زندگی کے پہ محیط ہے۔ اسی طریقے سے ہم نے یہ واضح کیا تھا کہ دین زندگی کے ہر فیصلے کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں کرنے کا نام ہے، دین اسلام اس کو کہتے ہیں۔ ہم دین اسلام اس وقت فالو کر رہے ہوتے ہیں جب ہم اپنی زندگی کے تمام معاملات کو اللہ کی تعلیمات کے مطابق ان کے فیصلے کریں۔ اور مذہب جو ہے اس میں سے صرف ایک حصہ ہے جو مناسک پہ مشتمل ہے۔ تو مذہب اور دین کا وہی فرق ہے جو مناسک اور عبادت کا ہے، کہ دین پورے کے پوری زندگی کو حاوی ہے، عبادت جو ہے وہ پوری کی پوری زندگی پہ حاوی ہے، اور مذہب یا مناسک اس کا ایک حصہ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا سورہ آل عمران میں ان دین عند اللہ الاسلام، کہ اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کو زندگی گزارنے کا طریقہ دیا ہے، جو اپنی زندگی کے فیصلے کرنے کا ماڈل دیا ہے، پیراڈائم دیا ہے، طریقہ دیا ہے، وہ ایک ہی ہے، وہ اسلام ہے۔ تو جب ہم اسلام کے مطابق زندگی گزاریں تو ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، اور یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ چلنے والے ٹرمز ہیں، عبادت بھی اور اسلام بھی۔ ہم جب اللہ کی اطاعت کرتے ہیں تو وہ اسلام کے مطابق کریں تو ہوتی ہے، اور جب ہم اسلام کے مطابق چلتے ہیں تو وہ اللہ کی عبادت ہوتی ہے۔ تو عبادت اور اسلام، دین اسلام، یہ دونوں ایک ہی جیسے الفاظ ہیں اور وہ ہماری پوری زندگی پہ محیط ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا، افغیر دین اللہ یبغون ولہ اسلم من فی السماوات والارض طوعا و کرہا وإلیہ یرجعون، کہ کیا یہ دین اسلام کے علاوہ کوئی اور زندگی گزارنے کا طریقہ اختیار کرنا چاہتے ہیں؟ کیا یہ چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی کے معاملات جو ہیں اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق کرنے کے بجائے کسی اور طریقے سے ان کے فیصلے کریں؟ جبکہ پوری کائنات جو ہے، انسانوں کے علاوہ پوری کائنات اللہ تعالیٰ کے دین پہ چل رہی ہے، ایٹم سے لے کر سولر سسٹم اور گلیکسیز اور سپر گلیکسیز، تمام کائنات جو ہے اللہ تعالیٰ کے اصولوں، یہ احکام کی اور اس کے قوانین کی پابند ہے۔ وہ ذرا سر منہ بھی اس سے انحراف نہیں کرتے۔ آپ اندازہ لگائیے، اگر سورج اپنی مرضی سے چلنے لگے، جیسے اللہ نے اس کو اس کا روٹین بنائی یا اس کے مطابق نہ چلے، ہماری زندگی تباہ ہو جائے۔ تو ہم تمام اللہ تعالیٰ کی مخلوقات سے فائدہ صرف اس لیے اٹھانے میں کامیاب ہوتے ہیں کہ وہ تمام مخلوقات اللہ تعالیٰ کی جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق چل رہی ہیں، اس طرح وہ کنسسٹنٹلی اس کے مطابق چلتی رہتی ہیں، اور اس لیے ہم اس سے استفادہ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اگر وہ ہماری طرح اپنی مرضی کرنے لگے کہ آج اطاعت کر رہے ہیں اور کل اطاعت نہیں کر رہے، اس معاملے میں اطاعت کر رہے ہیں اور اس معاملے میں اطاعت نہیں کر رہے، تو آپ دیکھیں کیا دنیا قائم ہی نہیں رہے گی۔ تو اگر ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں بھی امن اور سکون اور اچھی چیزیں آ جائیں اور ہماری زندگی بہترین بن جائے، تو ہمیں بھی
اسی طرح اللہ تعالیٰ کے دین کو اپنانا ہوگا۔ اب اگلا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ایسا ہی معاملہ تھا تو جیسے اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو اپنا قانون کا بند کر دیا، ہمیں بھی وہ ایسے کر دیتا۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی حکمت کے تحت ایسا نہیں کیا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں آزادی دی کہ ہم اپنے آزادی سے فیصلے کر سکیں۔ اور جب آزادی سے فیصلے کرنے کی بات آئی تو اب یہ ہو گیا کہ ظاہر ہے کہ جب انسان کو آزادی ہوگی تو کچھ لوگ جو ہیں وہ اچھے فیصلے کریں گے، وہ دین اسلام کے مطابق چلیں گے، وہ اللہ کی صحیح غلامی کریں گے، اور کچھ ایسے ناہنجار غلام ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں گے، اس سے بغاوت کریں گے، وہ اپنی مرضی کے مطابق چلیں گے دین کے مطابق چلنے کی بجائے۔ تو ان کے اندر تفریق کیسے ہو؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو زمین پہ رکھا اور ان سے کہا کہ ہم یہاں تمہیں رکھ رہے ہیں ایک مقررہ مدت کے لیے، تمہارا امتحان ہو رہا ہے، ہم تمہیں آزمائیں گے، تم میری صحیح غلامی کرتے ہو یا نافرمان اور جو باغی غلام ہوتے ہیں ان کی طرح بنتے ہو، تم دین اسلام کے مطابق زندگی گزارتے ہو اور اس کے فیصلے کرتے ہو، یا فیصلوں میں اپنی من مانی کرتے ہو اور اپنی مرضی سے جو چاہے فیصلے کرتے ہو۔ اس امتحان کے بعد یہ تمہاری موت کے ساتھ یہ امتحان مکمل ہو جائے گا، تو پھر میں تم سے حساب لوں گا اور میں دیکھوں گا جو میرے سچے غلام ہیں وہ جنت میں جائیں گے، جو باغی غلام ہیں ان کو قید کر دیا جائے گا جہنم میں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس لیے ہمیں زمین پہ رکھا۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے خود بتا دیا، سورہ کاف میں اللہ نے بتایا اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ ہم نے جو کچھ بھی زمین پہ ہے اس کو اس کی زینت بنایا۔ اسی کی وجہ سے تو ہمیں دنیا کی زندگی جو ہے وہ اٹریکٹیو لگتی ہے اور یہاں ہم رہنا چاہتے ہیں، لیکن اس کا مقصد کیا تھا؟ لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ لوگوں کا پتہ چل سکے کہ کون جو ہے وہ اچھا کام کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا اچھا غلام بن کے رہتا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ ملک میں کہا الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ وہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے موت کو اور زندگی کو اس لیے پیدا کیا کہ تاکہ تم میں سے جو اچھے عمل کرنے والے ہیں وہ ان کو ممیز کیا جا سکے، ان کی تمیز کی جا سکے۔ تو ممکن ہے آپ کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہو کہ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ہے، اس کو ہر چیز کا پتہ ہے، اس کو تو ہمارے ذہن میں جو جلدی سے ایک بات گزر جائے وہ بھی اللہ کو معلوم ہوتی ہے، ہمارے موٹیوز بھی اللہ کو معلوم ہوتے ہیں، تو یہ کیا معاملہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ اس نے ہمیں آزمانے کے لیے زندگی میں رکھا؟ آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ اگر اللہ تعالیٰ اپنے علم کی بنیاد پہ فیصلہ کرتا کہ یہ بندے جو ہیں ان کو اگر میں آزادی دوں گا تو یہ میرے اچھے غلام بنیں گے، تو ان کو میں جنت میں رکھ دیتا ہوں، اور یہ جو ہیں یہ برے اعمال کریں گے، بغاوت کریں گے، تو ان کو میں دوزخ میں ڈال دیتا ہوں، تو کیا ہوتا؟ لوگ کہتے کہ یا اللہ یہ کیا معاملہ ہے، یہ تو ناانصافی ہے، ہمیں موقع بھی نہیں دیا اور ہمیں دوزخ میں ڈال دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہے، وہ تو علام الغیوب ہے، اس کو معلوم ہے، لیکن انسان پہ اتمام حجت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دنیا میں رکھا کہ دیکھو تم خود اپنے اعمال سے ثابت کرو تم کہاں تم جنت میں جانے والے ہو یا تمہیں جہنم کے سزاوار ہو۔ تو اس طریقے سے یہ ہمیں دنیا میں رکھا گیا تاکہ ہم اپنے اعمال سے اپنی گواہی دے دیں کہ ہم اللہ کے اچھے غلام ہیں یا اللہ کے باغی اور نافرمان غلام ہیں۔ تو تھوڑی سی بریک لیتے ہیں، پھر انشاءاللہ بات جاری رکھیں گے۔ ناظرین ویلکم بیک۔ اب اگلا سوال یہ ہے کہ یہ اللہ کی غلامی کتنی ہونی چاہیے، ہمیں کتنا اچھا اپنے آپ کو غلام ثابت کرنا چاہیے، اور کیا اس میں کوئی دوسری غلامیوں کی یا کسی اور کی اطاعت کی آمیزش بھی ہو سکتی ہے یا نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے
یہ فرمایا سورہ زمر میں، اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ہم نے تمہاری طرف، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کتاب نازل کی حق کے ساتھ، سچائی کے ساتھ، اور اس کا مقصد کیا تھا؟ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ، کہ اللہ تعالیٰ کی ایسی غلامی کرو کہ تمہارا دین پورے کا پورا اللہ کے لیے خالص ہو جائے. یعنی زندگی، اب آپ وہ ساری باتیں ذہن میں رکھیے جو ہم نے دین کے بارے میں آپ کو بتائی تھی، کہ زندگی کے فیصلے کرنے کا جو طریقہ ہے وہ تمام نظریات اور فلسفے اور پیراڈائمز اور ویلیوز جو آپ کے ذہن میں ہوتی ہیں، جس کے مطابق آپ فیصلہ کرتے ہیں، وہ آپ کا دین ہوتا ہے. تو جب آپ کا دین جو ہے اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق ہوگا، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ خالصتاً اس دین کے مطابق جو فیصلے کر کے تم زندگی گزارو گے، وہ غلامی جو ہے، ایسی غلامی اللہ تعالیٰ تم سے چاہتا ہے. فَاعْبُدِ اللَّهَ، تو اللہ کی ایسی غلامی کرو، مُخْلِصًا لَّهُ الدِّينَ، کہ تمہارا دین، یعنی تمہارے تمام فیصلے، زندگی بھر کے چھوٹے بڑے معاملات کے، روزمرہ کے فیصلے، لانگ ٹرم فیصلے، شارٹ ٹرم فیصلے، تمام فیصلے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق خالصتاً ہو جائیں. تو یہ ہے سٹینڈرڈ جس پہ ہم سے اللہ تعالیٰ غلامی کی توقع رکھتا ہے. ممکن ہے آپ کے ذہن میں یہ خیال آئے کہ ارے بھائی، ہم تو دنیا میں دوسرے لوگوں کی بھی اطاعت کرتے ہیں. ہاں، دوسروں کی اطاعت کرتے ہیں، لیکن وہ مشروط اطاعت ہوتی ہے، وہ مشروط فرما برداری. والدین کی فرما برداری ہو، باس کی فرما برداری ہو، کمانڈر کی فرما برداری ہو، آفیسر کی فرما برداری ہو، صدر کی، پرائم منسٹر کی، کسی کی بھی فرما برداری آپ کریں گے، علماء کی فرما برداری ہو، پولیٹیکل لیڈر کی فرما برداری ہو، تو وہ ساری مشروط فرما برداریاں ہیں. مشروط اس لحاظ سے ہیں کہ ہم ان کی فرما برداری کرنے کے مجاز صرف اس حالت میں ہیں جب جو وہ ہم سے کام کروانا چاہتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے مطابق ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں نہیں ہے. وہ کوئی ایسی ہم سے کام نہیں کروانا چاہتے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہو، وہ ہم سے کوئی ایسی بات نہیں کروانا چاہتے جو اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہو، جو اللہ تعالیٰ کی تعلیم کے خلاف ہو، جو اللہ تعالیٰ کے احکام کے خلاف ہو. ہم جب بھی کسی اور کی بات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے مشروط کر کے نہیں کریں گے، تو ہم اصل میں شرک کرنے والے بن جاتے ہیں. اس پہ پھر مزید تفصیل آئندہ اور ہوگی، اس پہ بات کریں گے. لیکن بہرحال پوائنٹ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت غیر مشروط ہے اور ہمتن ہے، ہر وقت ہے، ہر لحظہ ہے، پوری زندگی ہے، غلامی ہے. دوسروں کی اطاعت مشروط ہے اور وقتی ہے اور حساب کے مطابق ہے. تو خالصتاً اطاعت جو ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی جائز ہے، باقی لوگوں کی اطاعت جو ہے وہ اللہ کی اطاعت کے نیچے، اس کے سبسیڈری لیول پہ آتی ہے، اس کے نیچے آتی ہے اور اس کے تحت آتی ہے. اسی آیت سورہ میں اگلی دو آیت، ایک آیت اور چھوڑ کے تیسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے پھر اعلان کیا، اللہ للہ الدین الخالص، خبردار رہو، جان لو کہ خالصتاً دین صرف اللہ کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہے. اور یہ مسلمان کا فرض ہے کہ اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے خالص کر لے. اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، اور انہوں نے بعد میں اسی سورہ میں اعلان کیا کہ لوگوں تم جو چاہو کرو، میں اپنی زندگی کو، پوری پوری زندگی کو اللہ کے دین کے لیے خالص کرتا ہوں. تو اس سے ہمارے سامنے دین اور عبادت کے علاوہ اب ایک اور اسلامی اصطلاح ہمارے سامنے آ گئی، اور وہ ہے اخلاص. تو اخلاص کیا چیز ہے؟ خالص کرنا، دین کو اللہ کے لیے خالص کرنا، اور اخلاص وہ ایک ہی لفظ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے سنسیریٹی، پیورٹی اینڈ ایکسکلوسیونیس. یعنی دو مطلب ہیں اس کے اندر. ایک تو یہ ہے کہ پوری، یعنی خیر خواہی سے، پوری خالص نیت سے اللہ کی اطاعت کی جائے، اور دوسری یہ ہے کہ صرف اللہ کی اطاعت کی جائے غیر مشروط.
تو یہ دونوں اخلاص میں آتے ہیں کہ ہماری زندگی اللہ تعالیٰ کے گرد ایسے گھوم رہی ہو کہ ہم تمام معاملات کے فیصلے جو ہیں وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں. یہ سنسیریٹی ہو گئی, یہ نیت کا اخلاص ہو گیا. اور ہمارے فیصلوں کا اور کاموں کا اخلاص یہ ہے کہ وہ تمام ہم اپنی زندگی کا کوئی معاملہ بھی اللہ کی اطاعت سے باہر نہ رکھیں, تمام معاملات جو ہیں اللہ کی اطاعت کے اندر ہوں, خالصتاً اس کی اطاعت میں ہوں. تو یہ ہے اخلاص. تو یہ میں بات بتا چکا ہوں آپ سے پہلے بھی کہ اخلاص ہمیں اس بات سے نہیں روکتا, اللہ کے لیے اخلاص ہمیں اس بات سے نہیں روکتا کہ ہم کسی اور کی اطاعت کریں جب تک کہ وہ اطاعت اللہ کی اطاعت کے مطابق ہے. یعنی اگر کوئی عالم دین بھی ہمیں کوئی ایسا فتویٰ دیتا ہے جو اللہ کی نافرمانی میں ہے تو ہم اس کی بات نہیں مانیں گے. یا کسی بھی عالم دین یا کسی بھی لیڈر, یعنی آج کل بہت لوگوں کے ایموشنز گرم ہیں, لوگ جو ہیں جب کسی پولیٹکس کو پولیٹیکل لیڈر کو فالو کرتے ہیں تو وہ اچھا کریں یا غلط تو ہم اس کو جسٹیفائی کرنے لگ جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے خلاف ہے. ایسی وابستگی کسی شخص کے ساتھ, وہ عالم دین ہو, وہ سب سے بڑا دنیا کا لیڈر ہو, جو بھی ہو, ایسی اطاعت اور ایسی اخلاص کسی کے ساتھ جائز نہیں ہے. ہم صرف اس قسم کا کسی سے تعلق رکھ سکتے ہیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی کسی بھی بات کی نافرمانی کرنے پہ مجبور نہ کرے اور اس کی کسی برائی کو جسٹیفائی کرنے کی نہ کرے, یا ہم اندھا دھند کسی کی بات نہ مانیں. ہمیں یہ بھی پرواہ نہ ہو کہ اس کی بات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے مطابق ہے یا نہیں ہے. تو اخلاص میں دونوں پہلو آ گئے کہ ایک تو ہماری نیت خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہونی چاہیے, اور دوسری کہ ہماری تمام باتیں, زندگی کوئی بات بھی اس سے باہر نہیں ہونی چاہیے اللہ کی اطاعت سے. تو یہ میں نے جیسے بتایا کہ پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ لوگوں کو بتا دیں انی امرتو ان اعبد اللہ مخلصا لہ الدین, کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کی ایسی غلامی کروں کہ میرے پوری کی پوری زندگی کا پورا دین, تمام فیصلے جو ہیں اللہ کے لیے خالص ہو جائیں, اللہ کی اطاعت میں خالص ہو جائیں. اور پھر جیسے میں نے کہا کہ انہوں نے اعلان کیا کہ عبد و مخلص اللہ دینی, کہ اللہ وہ ذات ہے کہ جس کے لیے میں نے اپنی جو غلامی ہے اس خالص کر دی ہے اس کے دین کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے. فعبدوا ما شئتم, تم جس کی غلامی کرنا چاہتے ہو کرو, لیکن یاد رکھو ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واهلهم یوم القیامہ. اگر تم نے دیکھنا ہے کہ جو گھاٹے میں جانے والے لوگ ہیں, جو بینکرپٹ ہونے والے لوگ ہیں, جو بالکل لوزرز ہیں, وہ لوگ ہیں کہ جو قیامت کے روز اپنے اور اپنے گھر والوں کو کھو دیں گے کیونکہ انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی ہوگی. الا ذلک هو الخسران المبین, کہ یہ ہے وہ گھاٹا, یہ ہے وہ نقصان, یہ ہے وہ بینگ لوزر, کہ آپ قیامت کے روز ناکام ہو جائیں تو پھر کیونکہ اس ناکامی سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے. جب آپ وہاں ایک مرتبہ پہنچ گئے, یہاں تو آپ نے اپنی غلطی سے توبہ کر لی, اللہ سے معافی مانگ لی, لیکن ایک مرتبہ موت کے حد سے گزر گئے تو اس کے بعد تو ہمارے پاس اس خسارے سے بچنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. خسارے سے بچنے کا طریقہ آج ہے. اسی طریقے سے اب یہ دیکھیں, یہ سورہ آراف میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا قل امر ربی بالقسط, کہ اعلان کر دو, لوگوں کو بتا دو کہ میرے رب نے تو انصاف کا حکم دیا ہے, عدل و انصاف کا, اعتدال کا, میانہ روی کا, ان چیزوں کا حکم دیا ہے. وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ, تو آپ اللہ تعالیٰ ہر مسجد میں, یعنی اللہ کی جو بھی عبادت گاہ کی جگہ ہے وہاں اللہ کی صرف عبادت کی طرف رخ کر کے, اللہ کی طرف رخ کر کے اللہ کی عبادت کے لیے جاؤ. وَدْعُوهُ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, اور اس کو پکارو اس حالت میں کہ تم نے پورے کا پورا دین اللہ کے لیے خالص کر دیا ہوا ہو, پورے یعنی زندگی کے ہر معاملے کا فیصلہ اس کے سپرد کر دیا ہو. تو اب آپ یہ دیکھیں
کہ یہ دین کو میں چند مثالیں دوں گا کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ دین کے یعنی زندگی کے تمام معاملات میں اللہ کی ہدایت کے اللہ کی ہدایت کے مطابق فیصلے کرنے کا نام دین اسلام کو فالو کرنا ہے، اور جب آپ کسی اور چیز کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں تو وہ اس کا دین بن جاتا ہے۔ اب سورہ الحجرات میں اللہ تعالیٰ نے مثال دی بدوؤں کی، قالت الاعراب آمنا، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اور حالانکہ وہ ایمان نہیں لائے کیونکہ ان کے اندر ریسزم پایا جاتا ہے، ابھی ان کے اندر قبائل پرستی پائی جاتی ہے، ابھی وہ اپنے وہ جو ہے وہ آپ کسی ان کے اندر اس قسم کے ریسس ٹینڈنسیز ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے انسان کو اپنے آپ برابر نہیں سمجھا، ابھی بھی ان کے اندر قبائلی تصوبات ہیں، عصبیتیں ہیں، تو جب تک وہ اس سے پاک نہیں کر لیں گے وہ دین ان کا خالص نہیں ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کہا کل اتعلمون اللہ بدینکم، کہ کیا تم اللہ کو بتا رہے ہو کہ تم نے دین اختیار کر لیا، جبکہ اللہ کو پتہ کہ تم نے ابھی پوری طرح دین اختیار نہیں کیا، ابھی تمہارے اندر وہ سارے قبائلی تصوبات موجود ہیں، جب تک ان سے اپنا آپ کو پاک نہیں کرو گے تم نے پورے دین اسلام کو ابھی اپنایا نہیں ہے۔ حلال و حرام کا، کھانے پینے کی باتوں کا اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ میں ذکر کیا، اور اس کے فوراً بعد بتایا فَلْيَوْمَ يَئِسَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن دِينِكُمْ، کہ آج کفار جو ہیں وہ تمہارے دین سے مایوس ہو گئے ہیں، تو ان سے مت ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، کہ آج میں نے تمہارے لیے دین جو ہے مکمل کر دیا ہے اور اپنی محنت اپنی نعمت کا تمہارے اوپر اتمام کر دیا ہے اور دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ کھانے پینے کے معاملات میں بھی اللہ کا دین جو ہے اس کی حکومت ہونی چاہیے۔ تو یہ دو مثالیں میں نے دی ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ زندگی کے ہر پہلو میں اللہ کی اطاعت کرنا یہ ہے دین کو خالص کرنا، لیکن اس کے آپ کو ہم مزید مثالیں دیں گے انشاءاللہ، یہ پروگرام آئندہ پروگرام میں اس بات کو جاری رکھیں گے، اور اس میں بہت ساری ہم آپ کو اور مثالیں دیں گے، قرآن سے مثالیں دیں گے جس سے پتہ چلے گا کہ زندگی کا کوئی بھی پہلو ہو اس میں اللہ کی اطاعت میں فیصلہ کرنا وہ دین اسلام کو فالو کرنا ہے۔ تو آج تک کے پروگراموں میں ہم نے آپ کو تین اہم چیز اس طرح کا تفصیلی جائزہ پیش کیا ہے، دین یہ ہے کہ وہ اس پور ہماری پوری زندگی پہ حاوی ہونا چاہیے، عبادت کہ اللہ تعالیٰ کی غلامی زندگی کے ہر پہلو میں ہر لمحہ پوری زندگی، اور اخلاص کہ ہم جو بھی کام کریں وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں، اور وہ اس لحاظ یعنی وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں ہو، اللہ کے دین کے مطابق ہو، دین کو اللہ کے لیے خالص کرتے ہوئے ہو۔ تو پھر انشاءاللہ اس پہ ہم گفتگو جاری رکھیں گے، ہمیں اجازت دیجئے، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔